ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं न्यूज अभी अभी, खबर तहकीकात हकीकत। तो पूरे मुल्क के अंदर एक अजीब सी कैफियत है, फैसला किया देगा। तो बहरहाल यही कहना मकसद है फिल वक्त कि जो भी फैसला है उसको खुश दिली के साथ हम कबूल करें, लोगों तक ये मैसेज पहुंचाएं। आपके जितने भी दोस्त हैं, जितने भी जानने वाले हैं, सबको ये बात बताएं कि भाई जो भी फैसला है उसको खुश दिली के साथ हमें कबूल करना है। ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا الله ہماری خطاؤں کو معاف فرما ما اذا شوق و درگزر فرما يا الله ہمارے ملک کے اندر امن و امان قائم فرما يا الله جو ملک کے اندر یہ بابری مسجد کا فیصلہ آنے والا ہے یا اللہ اس کو امن و شانتی کے ساتھ یا اللہ سب کو قبول کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ سب کو امن و امان کے ساتھ اس ملک دیکھیے عدالت جو فیصلہ دے رہی ہے کورٹ جو فیصلہ دے رہا ہے وہ ہمیں منظور ہے عدالت ہمارے موافق فیصلہ دے وہ بھی ہمیں قبول ہے اور ہمارے مخالف اگر کسی وجہ سے فیصلہ آتا ہے وہ بھی ہمیں منظور ہے قابل قبول ہے عدالت کے فیصلے کو ہم سوکار کریں گے قبول کریں گے اس میں کسی طرح کی کوئی بات نہیں ہوگی ساتھ میں میری خاص طور سے یہ اپیل ہے نوجوان طبقے سے نوجوان لڑکوں سے کہ وہ واٹس اپ اور فیس بک کا استعمال بہت اچھے طریقے سے کریں اس کے ذریعے سے کوئی غلط سندیش نہ جائے اور کوئی غلط چیز دوسروں میں نہ پھیلائی جائے کوئی غلط چیز اگر آ بھی رہی ہے تو اس کی تحقیق کی جائے اس کو معلوم کیا جائے اپنے بڑوں سے اور ساتھ میں خاص طور سے یہ بات میں کہنا چاہوں گا کہ امن و امان بنائے رکھیں پیار و محبت سے رہیں ملک کے اندر امن و امان قائم رہے اس کو ہم ضروری سمجھیں بالکل فیصلہ چاہے جو بھی آئے لیکن ملک کے اندر امن و امان رہنا چاہیے بھائی چارہ رہنا چاہیے اس کے اوپر خوب کام کریں اس بات کو ہم بہت زیادہ دھیان میں رکھیں کہ ہماری طرف سے کوئی ایسی بات نہ ہو جس سے ملک کا امن و امان خراب ہو آج دعا ہوئی کس طریقے سے دعا ہوئی دیکھیے ہم نے ملک کے لیے دعا کرائی اور تاکہ ملک کے اندر امن و امان قائم رہے اور ہمارا مقصد ہی یہی ہے کیونکہ اسلام نام ہی اسی چیز کا ہے امن و شانتی کا پیار و محبت کا اسلام نے ہمیشہ امن و امان کا امن و امان کے بارے میں کہا ہے کہ امن و امان کو قائم رکھا جائے تو ہماری دعا ہمیشہ سے یہی رہتی ہے کہ ملک کے اندر امن و امان ہو ملک ترقی کرے چاہے عدالت کا جو بھی فیصلہ ہے ہم اس فیصلے کو قبول کرتے ہیں جو فیصلہ آئے گا ہمیں قبول ہے فیصلہ جو بھی آنا ہے وہ جج ہیں اور ہندوستان کی سب سے بڑی عدلیہ ہے جو اس کو دے رہی ہے تو مسلمان تو پہلے سے الحمدللہ عدالت پہ یقین کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے جب تک یہاں ہندوستان میں رہیں گے تو یقین کر رہے ہیں اس پہ جو فیصلہ دے کے اس کو سب قبول ہے اور جو سوشل میڈیا پہ آج کل چل رہا ہے کہ امن شانتی کی اپیل تو وہ ہم بھی کر رہے ہیں سبھی کر رہے ہیں الحمدللہ ہمارے نوجوان اور بالکل مطمئن ہیں اور جو بھی عدالت کا فیصلہ آئے گا اس کو قبول کرنے والے ہیں سب کی زبان پہ یہی ہے اور الحمدللہ مدارس کے اندر اسکول کے اندر دعا بھی کرائی جا رہی ہے کہ ملک کے اندر امن و شانتی رہے کیونکہ جب امن و شانتی رہے گی تو جب یہ ملک ترقی کرے گا اور جب دونوں قومیں مل کر کے امن و شانتی کا پیغام دیں گی تو انشاءاللہ امید ہے کہ یہ ملک اور ترقی کرے گا انشاءاللہ آج دعا ہوئی کس طریقے سے دعا ہوئی بچوں کے اندر ویسے تو روزانہ ہی دعا کرائی جاتی ہے لیکن اب چار پانچ روز سے خاص طور سے دعا کرائی جا رہی ہے بچوں کو صبح ہی پریئر کے اندر دعا کرائی جاتی ہے اور اس کے بعد بھی چھٹی سے پہلے بھی دعا کرائی جا رہی ہے کہ ملک کے اندر امن و شانتی رہے تمام مسلم غیر مسلم اور جتنے بھی عیسائی بودھ جتنے بھی مذہب یہاں پر رہتے ہیں وہ سب ایک لڑی کی طرح سے جس طرح سے ایک ہار کے اندر تمام پھولوں کو پرو دیا جاتا ہے اس طرح سے امن و شانتی کے ساتھ اس ملک کے اندر سب امن و سکون کے ساتھ رہیں یہ ہے آر جے میڈیا اور آپ دیکھ رہے ہیں نیوز ابھی ابھی خبر تحقیقات حقیقت